बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप नाजरीन? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे। मैं भी ठीक हूँ। तो प्यार नाज़रीन आई हूँ मैं आज एक नई वीडियो के साथ। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें। अच्छा जी, ये देखें जी, आ गई हूँ मैं आज सुबह सुबह, क्योंकि पहली वीडियो जो है बहुत लंबी हो गई थी। तो मैंने सोचा कि क्यों ना इसका दूसरा पार्ट बनाया जाए। तो इसके बाद जी खाना वगैरह हमारा हो गया था। उसके बाद ज़मान की जो है यूनिफॉर्म, उसको भी मैंने हैंग कर दिया। सारे कपड़े मैंने हैंग वगैरह कर दिए थे, सारे मैं छत पे भी रख आई थी। और उसके बाद कुछ समझ नहीं थी आ रही थी कि क्या इनका क्या क्या करूं। जो हैंगर हैं वो सारे खाली थे, तो इनको मैंने इधर ही रख दिया था। अपने वाले जो मेरे कपड़े हैं वो भी मैंने हैंग कर दिए। ये देखें, कुछ रेशमी कपड़े थे जो कि, क्योंकि ये होता है कि मैंने जाना होता है दूसरी वीडियो बनाने के लिए, तो फिर ये होता है कि जल्दी जल्दी जो है ना, कभी लाइट नहीं होती, कभी ये बस ऐसे आगे पीछे। आजकल बच्चियाँ भी बिल्कुल फारग नहीं होती, तो मैं फिर इतने से करके न रख देती हूँ ताकि जल्दी में जो कोई ज़रूरत पड़े, तो अगर बंदा कहीं जाना भी पड़े ना, तो ये हो के काम आ जाते हैं। अच्छा जी, ये वाला ब्लू वाला जो है ड्रेस मैंने बनवाया था अपने दूसरे चैनल के लिए, राह मददगार के लिए। एक यूनिफॉर्म टाइप बनाया था कि मैं यूनिफॉर्म बनाऊंगी। लेकिन फिर ये होता है कि कभी कोई एक वीडियो में एक ही जो ड्रेस है ना वो नहीं पहन के जाया जा सकता, क्योंकि ये बड़ा मसला होता है। अच्छा जी, घर बहुत ही काफ़ी दिनों से बिखरा पड़ा हुआ है। तो उसके बाद जो है ना, कपड़े तो माशाल्लाह सारे, अल्लाह का शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने सारे प्रेस करके हैंग कर दिए हैं। सर्दियों की तैयारियां जो है ना, मुझे एक तकरीबन वीक हो गया है कि मैं इन कामों में लगी हुई हूँ, लेकिन ये जो है ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रही। क्या करें। अच्छा जी, सुबह सुबह मैं उठ गई थी, तो मैंने आज सोचा था कि आज मैं सारे काम ख़त्म करूँगी। लेकिन फिर भी जो है ना, बंदा बोले ना कि ये मैंने काम ख़त्म करने, उसका काम का जो है ना ज़रूर बढ़ा चढ़ा के काम ज़्यादा बढ़ता है। अच्छा जी, उसके अलावा ये मेरे वाला ड्रेस रह गया था, मैंने सोचा कि चलें इसको भी कारी देती हूँ। ये ना कॉटन टाइप का सूट है, तो ये अभी पहना जाएगा, तो इसको मैंने सोचा कि चले प्रेस करके ना हैंग कर देती हूँ। ये हो के ज़रूरी बंदा नए वाले जो है ना अभी निकालने हैं, फिर उनको क्या क्या करना है, पता नहीं क्या क्या करना है, ये बाद में की बात है। अच्छा जी उसके बाद जो है ना, ये देखें जी, सारे कपड़े वगैरह सारा कुछ मैंने काम ख़त्म करके ना, तो इसके बाद मैंने सोचा था कि चलें घर की आज सफाइयाँ भी करूँगी। लेकिन मुझे लगता है कि ये काम ख़त्म होगा तो फिर ही होंगी ना। पाइप वगैरह मैं नीचे नीचे ला के मैंने रखा हुआ है, लेकिन फ्रिज भी मैंने आज साफ़ करनी थी, वो भी मैंने कोई नहीं की। बस आज गर्मी भी थोड़ी सी हो गई थी, मैंने साथ में फ़ैन भी ऑन किया हुआ है। और इसके साथ साथ ही मैंने सुबह चले जाना था काम पे। ये देखे छत पे मैं ले आई हूँ कपड़े सारे। मैंने कहा है चलें जी इनको रख देती हूँ। मियाँ साहब कहते हैं इधर रुको रुको रुको, ये दिखाओ तो सही ना कितने करके लाई हो, इतना टाइम लगा के 4 सूट किए हैं। मैंने कहा नहीं जी, इतने तो नहीं, मैंने 4 नहीं किए। ये देखे कितने, आपको समझ आ गई होगी हैंगर में देख के, तो कितने वही कपड़े, मसलन है कि कितने ड्रेस मैंने किए होंगे, काफ़ी ज़्यादा किए थे। उसके बाद जी ये देखे सारे कपड़े जो है, पहले माशाल्लाह जो मैं साथ साथ करी जा रही हूँ ना, वो मैं इस तरह ना हैंग करके इनको जो है रखी जा रही हूँ। अभी थोड़ा सा इस कैबिन में रश है, लेकिन इंशाल्लाह मैं इसको जल्दी जो है ना सारी चीज़ें जो है ना साइड पे रख दूँगी। थोड़ी सी मैंने कमरे की भी सेटिंग की हुई है, बहुत अच्छी लग रही है, लेकिन आपको शायद मैंने दिखाई होगी किसी व्लॉग में, थोड़ी सी कही है, क्योंकि मैंने जो है ना बेड रखा था और 4 पाइयाँ पड़ी हुई थी, तो ये कमरे का जो माहौल है ना सारा ख़राब हो गया था। ये जो कबर्ड है बिल्कुल खुलता ही नहीं था। उसके बाद ये देखे जी, सारे मैंने आपके सामने आज कबर्ड जो है ना खोल के रखे हुए हैं कि आप देख लें कि क्या क्या चल रहा है। आप भी कहते होंगे कि एक वीक से जो है ना कि इनकी ये काम ही नहीं ख़त्म हो रहा है। यकीन करें, मुझे खुद नहीं समझ आ रही कि मैं क्या करूं। एक हफ्ते में मैंने सारे ये काम ख़त्म कर लेती थी, लेकिन इस दफ़ा जो है ना बिल्कुल काम ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रही। अच्छा जी, ये बड़ी प्यारी सी शर्ट पड़ी हुई है बेबी जान वालों की, मैंने लेके आई थी ज़ुमान के लिए। ज़ुमान कह रहा है कि मैंने नहीं पहननी। अब मैं देख रही हूँ कि किसको ये मैं दे दूँ। इतनी प्यारी है और इतनी अच्छी भी है, अभी बिल्कुल न्यू भी है। ये साथ में उसका जो है ना स्कूल वाला जो है ना स्वेटर टैप कहते हैं इसको, और साथ में कैप है। ये दोनों भी जो है ना अभी ये भी पड़ी हुई हैं। ये देखें, ये भी मैं आपको दिखा रही थी, ये भी कह रहा है मैंने नहीं पहननी। उसका एकदम से माशाल्लाह हाइट भी बढ़ गई है, तो मैंने ये संभाल के रखे हुए हैं। मैंने कहा चले किसी के काम आ जाएंगे। तो अब मैं सोच रही थी कि ये मैं क्यों ना जो है ना किसी को दे दूँ, जो मदद वाला चैनल है ना उसमें जाऊँ, किसी को दे दूँ, क्योंकि बिल्कुल न्यू है अभी। एक साल ही मेरे हिसाब से कितना पड़ता है,
6 ماہ میں ہوتی ہے اگر سردیاں تو اس کے بعد ختم ہو جاتی ہیں۔ اچھا جی اس کے بعد میں نیچے آ گئی تھی، اوپر والا کام میں چھوڑ کے بس ایسے میں نے کہا یہ تو ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہا۔ اب میں آ گئی تھی نیچے، کافی دن ہو گئے تھے، فرش جو ہے نا بہت زیادہ گندا تھا، ایک دم سے جو ہے نا صفائیاں کرنی پڑی۔ میں نے کہا چلیں یہ والا کام ختم کر لوں۔ ٹیبل کا شیٹ جو ہے نا وہ بھی خراب ہو گئی ہے کافی، لیکن میں کوشش کر رہی ہوں کہ چلیں اس کو جو ہے نا ایکسچینج کرتی ہوں، لیکن دیکھتے ہیں اب نہیں جو ہے نا بالکل آ ہی نہیں رہی، آتی ہے کوئی تو پھر انشاءاللہ پھر اس کو جو ہے نا چینج کر دوں گی۔ یہ دیکھیں جی اس کے بعد اس کے اوپر میں نے جالی والا کپڑا لگایا اور اس کے ساتھ میں نے لگائی ہے صرف، لگا کے اس طرح واش کیا ہے تو بڑا پیارا سا ہو گیا ہے۔ ویسے تو میں نے ساری صفائیاں وغیرہ کاٹ دی ہوئی ہیں، لیکن جو ہے نا فرش کافی دن ہو گئے تھے تو میں نے کوئی نہیں تھے کیے، تو میں نے سوچا کہ چلیں آج کاٹ دیتی ہوں، پھر میرے بھی 2-3 دن جو ہے نا ادھر ہی میں جا رہی ہوں حفصہ آباد، تو میں نے سوچا کہ چلیں اس سے پہلے نا کام ختم ہو جائے۔ پہلے ولاگ میں نے آپ کو دکھایا ہے، بتایا بھی ہے کہ بہو چلی گئی ہے میکے، اور بیٹیاں جو ہے دونوں وہ چلی جاتی ہیں کالج یونیورسٹی، اور اس کے علاوہ میں گھر میں اکیلی ہوتی ہوں، تو پھر یہ والے کام جو ہے نا پھر بہت زیادہ ہو جاتے ہیں، تو میں نے آج سوچا کہ چلیں یہ والا کام ختم کر دیتی ہوں۔ آج جوتا میں نے نیا لیا ہے، وہ میں نے پہنا ہوا ہے، پتہ نہیں اب کیسا لگ رہا ہے، مجھے تو ایسے لگ رہا ہے جیسے نا مردوں ٹائپ ہے، مردوں والا ہے، لیکن ہے تو لیڈیز ہی ہے، لیکن کیا یہ نا مجھے اچھا لگا تھا تو میں لے آئی تھی۔ گھر پہننے کے لیے کوئی نہیں تھا سمجھ آ رہی کہ کیا کروں، پہلے والا جو میرا بڑا سلیپ ہوتا تھا اس کو میں نے اتار دیا، اب یہ والا لے آئی ہوں، اب دیکھتے ہیں اس کے ساتھ کیا ہوتا ہے، فرش واش کرنے کے لیے یا کام کے لیے یہ مجھے لگتا ہے کہ بیسٹ رہے گا، تو اب دیکھتے ہیں اللہ خیر کرے انشاءاللہ۔ اس کے بعد یہ دیکھیں جی سارا جو ہے نا فرش میں نے سٹارٹ کر دیا واش کرنا، کیونکہ کافی دن ہو گئے تھے تو فرش جو ہے نا ایسے نہیں تھا صاف ہو رہا بالکل، کبھی جو ہے نا اس کو جتنا بھی کرے نا صاف تو یہ ایسے نہیں ہوتا جتنی دیر تک اس کو واش نہ کرے۔ میں نے کہا چلیں جی بار بار تپڑیاں لگانے سے بہتر ہے کہ اس کو ایک دفعہ ہی واش کر دیتی ہوں، کیونکہ اب اتنا ٹائم بھی نہیں ہوتا اور اتنا جو ہے نا محنت بھی نہیں ہوتی، تو مجھے یہ آسان لگتا ہے۔ میں نے کہا چلیں جی کافی دن ہو گیا، پہلے میں جو گھر واش کرتی تھی تو مجھے بہت زیادہ کمنٹس آتے تھے اور ڈانٹ بھی پڑتی تھی یوٹیوب فیملی سے، اب میں نے چھوڑ دیے ہوئے ہیں، تو میاں بھی کہتے ہیں کہ آپ نے نا یہ والے کام کر کر کے نا آپ خود بیمار ہو گئی ہو، میں کہا نہیں یہ تو کوئی نہیں ہوا، اب ایک دم سے موسم چینج ہو رہا ہے تو یہ تو اتنا تو ہوتا ہی ہے نا، پہلے تو اللہ کا شکر ہے مجھے کبھی کچھ ہوتا ہی نہیں ہے، اگر ہو تو پھر بڑا سخت ہی ہوتا ہے۔ تقریباً 1 ہفتہ ہی ہو گیا، ایسے ہی میری آواز سے بھی آپ کو پتہ چل گیا ہوگا کہ کافی دنوں سے جو ہے نا میری آواز چینج ہی نہیں ہو رہی، سردی ہو گئی تھی مجھے تو، اور میری بھی طبیعت خراب ہے، زمان کی بھی خراب ہے، اور اس طرح ہے ہو جاتا ہے کبھی کبھی، کیونکہ گھر میں ضروری نہیں ہوتا کہ بندہ کام ہی کرے تو پھر ہی ہوتا ہے، ویسے بھی موسم چینجنگ کی وجہ سے ہو جاتا ہے، فلو وغیرہ ہر بندے کو ہو جاتا ہے، مجھے اکیلی کو نہیں ہوا۔ اس کے بعد یہ دیکھیں میں ان کو کہہ رہی تھی کہ آپ کبھی نہ کیمرہ بند بھی کر دیا کرے، کہتے ہیں نہیں جب چل جائے نا تو پھر بند ہونے کا نام نہیں لیتا، واقعی میں یہ کرتے ہیں۔ اچھا جی کل کی میں نے چوڑیاں پہنی ہوئی ہیں، آپ نے مجھے پوچھا ہی نہیں، کسی نے کمنٹس ہی نہیں کیا یار بتایا کریں، اور یہ دیکھیں جی میں نے پوری بات تو نہیں تھی آپ کو بتائی، میں نے کہا تھا بچوں سے پوچھ کے بتاؤں گی، لیکن اس کے بعد یہ دیکھیں جی سائرہ جو ہے نا میری بیٹی پرنسس چھوٹی کیمرہ مین میرا، وہ میرے ساتھ آج لگی ہوئی ہے، وہ ویپر لگا رہی ہے، اور میں جو ہے نا میں نے سوچا کہ چلیں گھر سارا واش کرنا سٹارٹ کیا ہی ہوا ہے تو کیوں نہ جو ہے سیڑھیاں بھی وہ بھی واش کر دوں، یہ نہ ہو کہ سارا جو ہے کچرا وغیرہ اوپر والا جو ہے پھر نیچے آ جائے، تو اس لیے میں نے یہ بھی کر دی ہیں۔ اچھا جی آج کی ویڈیو اچھی لگے تو ضرور لائک شیئر سبسکرائب کریں، بتائیے گا ضرور آج کا ولاگ میرا آپ کو کیسا لگ رہا ہے، اور یہ میرے کام ہیں میں نے تو کرتے ہی رہنا ہے، آپ چاہے جو بھی کریں ڈانٹیں یا نہ ڈانٹیں یہ تو میں نے کرتے ہی رہنا ہے نا، کیونکہ گھر کو بھی تو دیکھنا ہے نا، جب باہر چلی جاتی ہوں نا تو پھر یہ والے کام جو ہے نا بہت زیادہ بڑھ جاتے ہیں۔ آپ کو تو لگتا ہوگا کہ جب میں نے ویڈیو بنانی ہوتی ہے تب میں یہ کام کرتی ہوں، میں تب بناتی ہوں جب 2 سے 4 دن زیادہ مجھے لگتا ہے نا کہ زیادہ محنت والا کام ہو گیا تو پھر میں یہ کر دیتی ہوں، پہلے میں ایسے گزارا مزارا ہی کرتی ہوں، میں کہتی ہوں چلے جی 4 پائیاں سیٹ کر دیتے ہیں، چادریں کر دیتے ہیں اور تپڑیاں وغیرہ لگا کے نا بس کام چلا دیتی ہیں۔ اس کے بعد ویپر لگانا سٹارٹ کیا ہوا ہے سیرا نے، میں نے بس جو ہے نا فرش واش کیا ہے، تو اس کے بعد جو ہے نا چیزیں وغیرہ جو ہے ساری میاں صاحب نے آج میرے ساتھ بڑی ہیلپ کروائی ہے، کیونکہ ان کو پتہ تھا کہ کافی کام ہو گئے ہیں، میں آج 3-4 دن ہو گیا تقریباً تو یہ سارے کام کر رہی ہوں۔ ابھی جو ہے نا یہ دیکھیں جالے وغیرہ میں نے اتارے تھے، وہ بھی میں نے آپ کو پہلے دکھائے تھے، پنکھے وغیرہ صاف کیے، سارا میں نے کام جو ہے نا ختم کر لی ماشاءاللہ، تو
کیونکہ سردیوں کی تیاریاں جو ہے نا میں نے کہا اب بار بار تو نہیں نا آپ کو بتاؤں گی، تو سردیوں کی تیاریوں میں یہ سارے کام لازمی تھے۔ تو آج کی ویڈیو اچھی لگے تو ضرور لائک شیئر سبسکرائب کریں، ملتے ہیں پھر اسی طرح ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، خوش رہیں آباد رہیں۔